السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام, میں ہوں ڈاکٹر محمد حماد لکھوی اور پروگرام ہے ہمارا زکوٰۃ کے احکام و مسائل. ناظرین کرام, آپ کو معلوم ہے کہ ہم اس پروگرام کے اندر رہنمائی حاصل کرتے ہیں مولانا حافظ صلاح الدین یوسف صاحب سے, جو معروف عالمی دینی شخصیت ہیں, مفسر قرآن ہیں, بہت سی کتابوں کے مصنف. ہماری خوش قسمتی کہ ہمارے پاس وہ تشریف لاتے ہیں اسٹوڈیو کے اندر اور ہمیں مختلف ہماری جو علمی اور عملی الجھنیں ہوتی ہیں اس کے بارے میں رہنمائی فرماتے ہیں. زکوٰۃ کے اہم مسائل کے حوالے سے گفتگو کا سلسلہ گزشتہ کئی پروگرامات سے جاری ہے, اور گزشتہ پروگرام میں ناظرین کرام آپ کو یاد ہوگا کہ ہم نے گفتگو کا آغاز کیا تھا ان اموال کی زکوٰۃ کے حوالے سے جو نوعیت کے اعتبار سے مختلف ہیں یا پھر ملکیت کے اعتبار سے مختلف ہیں. اسی پہ ہماری گفتگو جاری ہے, اور آج ایک دفعہ پھر ہمارے پاس تشریف فرما ہیں حافظ صلاح الدین یوسف صاحب. ہم ان سے گفتگو کا آغاز کرتے ہیں. حافظ صاحب, بہت شکریہ تشریف آوری کا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے, آپ ہمیشہ تشریف لاتے ہیں, ہم آپ سے بہت سیکھتے ہیں, اور یہ جو تعلیم و تعلم کا سلسلہ ہے یہ اللہ تعالیٰ اسی طرح جاری رکھے, آپ تشریف لاتے رہیں اور ہم آپ سے سیکھتے ہیں. اللہ تعالیٰ کی توفیق سے. اللہ کی توفیق سے. اچھا صاحب, گزشتہ پروگرام میں شاید آپ کے ذہن میں ہوگا, ہم بات کر رہے تھے مال تجارت کی زکوٰۃ کے حوالے سے, اور اس میں آپ نے ایک اصطلاح استعمال کی تھی مال مستفاد. یہ مال مستفاد کیا اصطلاح ہے, اور یہ کہاں سے آئی ہے, اور اس کا اطلاق کس چیز پر ہوتا؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے, وہ اس اصطلاح کی بنیاد ہے مال مستفاد کی. اچھا جی. اس حدیث میں الفاظ یہ ہیں, آپ نے فرمایا ہے من استفاد مالا فلا زکاۃ علیہ حتی یحول علیہ الحول. اچھا جی. کہ جو شخص جس کو مال مستفاد حاصل ہو. اچھا. حدیث کے الفاظ میں ہی یہ اصطلاح موجود ہے. اس حدیث کا ترجمہ سن لیں. من استفاد مالا, جس شخص کو مال فائدے میں حاصل ہو, یعنی مال مستفاد حاصل ہو, فائدے میں مال حاصل ہو, تو اس پر زکوٰۃ اس وقت تک نہیں ہے جب تک اس پر سال نہ گزر جائے. ٹھیک. یہ تو حدیث ہے, اس سے یہاں یہ مال مستفاد کی اصطلاح بنی ہے. جی ٹھیک. اب اس کا مطلب کیا ہوا؟ اس کا مطلب یہ میں نے بیان کیا تھا کہ ایک شخص سارا سال تجارت کرتا رہتا ہے, تو مال اس کے پاس آتا جاتا رہتا ہے. یہ استفادہ مال کی صورت ہے کہ مال آ رہا ہے جا رہا ہے, آ رہا ہے جا رہا ہے, یہ مسلسل ایک استفادے کی صورت ہے. سمجھے؟ اس کو مال مستفاد کہا گیا ہے. اب اس کی زکوٰۃ کب دینی ہے؟ جب اس کا مہینہ زکوٰۃ نکالنے کا آ جائے گا, اس وقت اس نے اس کو دیکھنا ہے کہ اس کے پاس موجودہ رقم کتنی ہے, اس طریقے سے مارکیٹ میں اس کی رقم کتنی پھیلی ہوئی ہے. تو جو قرضے اس کے ڈوبے ہوئے ہیں اس کو چھوڑ کر جتنے قرضے کی رقم مارکیٹ سے ملنی یقینی ہے, ان سب کو اس نے شمار کرنا ہے. اچھا جی. اور پھر اس کی زکوٰۃ نکالنی ہے. البتہ اس میں ایک دوسری نوعیت کا مال بھی اس کو فائدے میں حاصل ہوتا ہے. وہ فائدہ چونکہ تجارت سے الگ ہے, اس لیے وہ مال مستفاد میں اس کو ہم شامل نہیں کریں گے. وہ کیا ہے کہ ہبے کی صورت میں اس کو کوئی بڑی رقم مل جاتی ہے, کوئی گفٹ دیتا ہے, ہبہ کر دیتا ہے, یا وراثت کے طور پر اس کے پاس ایک بہت بڑی رقم آ جاتی ہے. اب اس کا اس تجارت سے جو وہ سارا سال جاری رکھتا ہے, وہ اس کا اس مال سے کوئی تعلق نہیں. وہ تو اس پر تو جو بچت اب اس پر زکوٰۃ, جب اس پر سال گزر جائے گا پھر زکوٰۃ ہوگی. تو یہ گویا وہ مال مستفاد سے ہی ایک الگ صورت ہے یہ. اچھا آپ سب, آپ نے فرمایا جو حدیث آپ نے بیان کی, حتی یحول علیہ الحول, حتی یحول علیہ الحول, ایک سال اس کے اوپر گزر جائے. ہاں. مال مستفاد وہ ہے جو آتا جاتا رہتا ہے, اور پورے سال میں جو کیش فلو ہے, جو سرمایہ کے یہ مال مستفاد. آپ نے یہ بیان کیا. جی. ایک آدمی نے کاروبار کے پچھلے رمضان میں اس کے کاروبار کا ٹوٹل جو والیوم تھا, ساری مارکیٹ کی رقم ملا کے ہر چیز 10 لاکھ, سال بعد آج اس رمضان میں اس کا مال ہو گیا 20 لاکھ. پچھلے سال تو 10 لاکھ تھا, اس سال 20 لاکھ ہے,
اب سال جو گزرا ہے وہ تو 10 لاکھ پہ گزرا ہے, 20 لاکھ پہ تو نہیں گزرا. نہیں, اور حدیث آپ نے سنائی کہ جب تک سال نہیں گزرے گا تب تک زکوٰۃ نہیں ہوگی. اب یہ جو 20 لاکھ ہے اس پر سال تو گزرا نہیں ہے, اس پر زکوٰۃ کیسے ہوگی؟ نہیں, یہی تو آپ نے حدیث کا مطلب صحیح سمجھا نہیں ہے نا. وہی صحیح سمجھا دینا, میں نے اس لیے سوال کیا. ہاں ٹھیک ہے, میں آپ کو سمجھا رہا ہوں. یہ سال گزرنے کا کیا مطلب ہے؟ یہی تو میں آپ کو سمجھا رہا ہوں نا. جی جی, اس نے ایک مہینہ مقرر کیا ہوا ہے زکوٰۃ کی ادائیگی کا. بالکل ٹھیک. اب سارا سال وہ تجارت کاروبار کرتا ہے. اب مثال دیے, اس نے 10 لاکھ سے کاروبار کا آغاز کیا, سمجھے؟ اب 10 لاکھ سے اس نے کاروبار کا آغاز کیا, اب اس کے بعد رقم آ رہی ہے جا رہی ہے, آ رہی ہے جا رہی ہے, والیوم ہو گیا 20 لاکھ. 20 لاکھ. اب ایک سال کے دوران میں وہ 10 لاکھ سے بڑھ کر 20 لاکھ ہو گیا اس کے پاس, سمجھے؟ اب ظاہر بات ہے کہ اب اس کی مہینہ وار تو وہ حساب رکھ ہی نہیں سکتا, نہ ہفتہ وار کوئی حساب رکھ سکتا ہے. رکھ سکتا ہے کوئی تاجر نہیں, لیکن سال بعد یہ تو شریعت حتیٰ یہود علیہ ہول کا مطلب یہی ہے کہ اب اس 10 لاکھ سے جو اس نے جو کاروبار شروع کیا ہے, اب اگلے رمضان تک, اچھا جی, جب تک سال نہیں گزر جاتا, یہ درمیان میں جو آنے جانے والی رقم ہے اس کا حساب وہاں جا کے کرنا ہے. اس کا ہفتہ وار یا مہینہ وار حساب تو ممکن ہی نہیں ہے. ٹھیک ٹھیک ٹھیک. تو اس کا حساب سال گزرنے کے بعد کرنا ہے اسے. تو سال گزرنے کے بعد جو بھی مال ہوگا گویا کہ یہ 10 لاکھ کا ہی استفادہ ہے. ہاں جی ہاں, اسی سے حاصل ہونے والا مال ہے, اس لیے یہ اسی میں شمار ہوگا. شمار ہوگا یہ, اس پر ایک سال گزر گیا ہے. یعنی سال گزرنے کا مطلب حساب کرنے کے حوالے سے ہے. ہاں جی ہاں, اس حوالے سے نہیں ہے کہ جو آخری دن آپ کے پاس سرمایہ آیا اس پر تو سال گزرا ہی نہیں. اس سے آپ سب ایک اور سوال پیدا, بلکہ ایک دن پہلے بھی اگر اس کے پاس کوئی بڑی رقم آئی ہے اسی لین دین کی, وہ بھی شامل ہوگی. شامل ہوگی, اب اس پر تو ایک دن ہی گزرا ہے. ٹھیک. اب سب ایک اور سوال پیدا ہوتا ہے, یہ تو بات ہے خالص کاروبار کے حوالے سے. ایک آدمی جو سیلریڈ پرسن یعنی تنخواہ دار آدمی ہے, یا اس کے کوئی اور ذرائع آمدن ہے, کاروبار نہیں ہے, اس کا بینک بیلنس ہے, پورا سال اس کے پیسے آتے جاتے رہے, سال پہلے جو اس نے دن مقرر کیا ہوا یا مہینہ مقرر کیا زکوٰۃ کا, سال پہلے اس کے پاس 5 لاکھ تھا, کبھی کیش نکل گیا, کبھی آ گیا, کبھی چلا گیا, خرچ ہو گیا, آ گیا, پورا سال یہ جاری رہا. اب جب رمضان میں آیا ہے تو اس کے پاس وہ 5 لاکھ کی بجائے 10 لاکھ, زکوٰۃ کس پہ ہوگی, 5 لاکھ پہ یا 10 لاکھ؟ نہیں, اس پہلے تو اس بات کی وضاحت کی جائے نا کہ جب وہ کاروبار بھی نہیں کر رہا ہے, ایک ملازم آدمی ہے جس کی لگی بندی تنخواہ ماہانہ آتی ہے, تو یہ 5 کی جگہ 10 کس طرح ہو گیا؟ پہلے تو اس کی وضاحت کی جائے نا. میں عرض کرتا ہوں آمدنی کے تنخواہ دار آدمی کے بھی مختلف ذرائع, مثال کے طور پر وہ پیپر مارکنگ کرتا ہے, مثال کے طور پر وہ کوئی ایسی ایکسٹرا ڈیوٹی دیتا ہے جس سے اس کو پیسے آتے ہیں, یا اساتذہ جو ہیں یونیورسٹیوں کے, کالجز کے, اسکول ٹیچرز, یہ ایکسٹرا ڈیوٹیز دیتے ہیں, امتحان لیتے ہیں, یا جو بھی اس کے ذریعے آمدن میں ایسی چیزیں شامل ہیں جو اس کی تنخواہ کے علاوہ بھی ہیں. ٹھیک ہے. کبھی اس کے اخراجات میں زیادتی ہو جاتی ہے, اضافہ ہو جاتا ہے, اس کے مال خرچ ہو جاتا ہے, بعض اوقات اس کا اکاؤنٹ بیلنس 0 بھی ہو جاتا ہے, بعض اوقات پھر پیسے آ جاتے ہیں, کبھی چلے جاتے ہیں, پورا سال یہ سلسلہ جاری رہتا ہے. اتفاق سے جب اس نے زکوٰۃ دینی تھی, کوئی گزشتہ بل اس کے اڑے ہوئے تھے, وہ اس کی پیمنٹ ہو گئی, اس کے پاس مال اتنا آ گیا, بینک بیلنس 5 لاکھ سے زیادہ ہو گیا, 10 لاکھ ہو گیا, یا اس کو آپ یہ دیکھیں دونوں صورتیں ہیں, 5 ہی رہا فرض کریں, 5 ہی رہا, لیکن درمیان میں سارا سال نہیں رہا, 5 ہی رہا سارا سال درمیان میں نہیں رہا, یا کم ہو گیا یا زیادہ ہو گیا, تینوں صورتوں میں زکوٰۃ کس پر ہوگی؟ پچھلے سال کا حساب رکھنا پڑے گا یا صرف اسی سال کا حساب؟ دیکھو نا, آپ نے جو وضاحت فرمائی ہے اس کی روح سے تو یہ وہی مال مستفاد والی صورت بن جاتی ہے جو تجارت کرنے والے شخص کے ساتھ پیش آتا ہے معاملہ. لیکن وہ تجارت تو کر نہیں رہا. تجارت تو نہیں کر رہا, لیکن ایک متبادل ذرائع سے اس کے پاس رقم تو آئی ہے نا. اس پر سال نہیں گزرا صاحب. نہیں, اس کی وہی صورت بنے گی جو مال مستفاد کی ہے. مال مستفاد تو اسی میں سے آیا. اب دیکھو نا, اب اس نے مثال کے طور پر ایک چھوٹا سا کام کیا, اس کو رقم ملی, پھر 2 مہینے بعد اس نے کچھ کام کیا, پھر اس کے پاس وہ رقم مل گئی, پھر 4 مہینے بعد. اب ایک شخص کے لیے یہ اس طرح کا حساب وہ اگر رکھ سکتا ہے تو بے شک رکھ لے. شریعت نے تو ایک بہت آسان اصول ہمیں بتلا دیا ہے کہ سارا سال جو تمہارے پاس آتا جاتا رہے اس میں حساب کرنے کی ضرورت نہیں ہے, جب تمہارا مہینہ آئے تو اس میں حساب کر لو. اب ایک شخص تجارت کرتا ہے, اس کے لیے بھی آسانی ہے,
اور ایک استاد ہے اس کی جو صورت بدلائی ہے تو اس کی تجارت یہی ہے جو ذریعہ آپ نے بدلا ہے آمدنی کا. تجارت کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ضرور مارکیٹ میں دکان کھول کر بیٹھے تو وہی تجارت ہے, یہ بھی تو ایک تجارت کی صورت ہے. آمدنی تجارت کس کو کہتے ہیں؟ آمدنی کا ایک ذریعہ. نہیں آپ سب, میں عرض کروں, ہو سکتا ہے میں غلط ہوں, لیکن میں عرض کروں, میرے ذہن میں سوال, طالب علمانہ سوال یہ ہے کہ ایک شخص مزدوری سے کما رہا ہے, دوسرا آدمی وہ ہے جس نے پیسہ انویسٹ کیا ہے. دونوں کے حکم کا فرق ہونا چاہیے. جس نے پیسہ انویسٹ کیا ہے اس میں تو مال مصطفیٰ آ رہا ہے. ایک آدمی نے کوئی پیسہ انویسٹ نہیں کیا, اس کو جو کچھ مل رہا ہے وہ اپنی محنت کا, اپنی جان لگا کر, اپنا وقت لگا کر اس سے کمائی حاصل کر رہا ہے. اس کا صرف قصور یہ ہے کہ اس کے بینک اکاؤنٹ میں پیسے موجود ہیں اور اس کا کوئی گزشتہ پیمنٹ کا بل رکا ہوا تھا, وہ بالکل زکوٰۃ ادا کرنے کے قریب آیا اور اب اس کی پیمنٹ ہو گئی. اب اس کے پاس پیسے 10 دن پہلے بھی نہیں تھے, اب اس کے پاس پیسے آ گئے یا اس مہینے میں آ گئے. میں اگر یہ سمجھوں کہ اگر اس وہ کیلکولیشن یوں کر لے, مال مستفاد کا تو اسی میں سے اس کو پیسے آئے ہیں, یہ پیسے آئے ہیں الگ. آپ نے پہلے فرمایا تھا آپ الگ نا سب کہہ رہے ہیں, نہیں یہ تو آپ کی غلط فہمی ہے نا, آپ اس کو الگ تصور کر رہے ہیں. چلے میں اس کو دہراؤں گا, لیکن اس وقت ہمیں ایک وقفے پہ جانا ہے تو اس پہ بات ہم انشاءاللہ کریں گے. ناظرین کرام, بہت عملی مسائل جو میرے آپ کے, ہم سب کے مسائل ہیں, ان کے بارے میں ہم رہنمائی حاصل کر رہے ہیں مولانا حافظ صلاح الدین یوسف صاحب سے, اور اس وقت ہمیں مختصر سے وقفے پہ جانا ہے. امید ہے اس کے بعد بھی آپ ہمارے ساتھ رہیں گے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین کرام, گفتگو کا سلسلہ جاری ہے زکوٰۃ کے احکام و مسائل کے حوالے سے, اور وقفے کے بعد ایک دفعہ پھر خوش آمدید. تشریف فرما ہیں ہمارے اسٹوڈیو میں مولانا حافظ صلاح الدین یوسف صاحب. اب سب, میں وقفے سے پہلے میں نے ایک سوال آپ کے سامنے رکھا تھا اور میں اسی کو دہراتا ہوں, آپ ہماری رہنمائی فرما دیجئے تاکہ ہم گفتگو کو آگے بڑھا سکیں. وہ یہ تھا کہ اگر کوئی شخص جس نے مال انویسٹ نہیں کیا اور اس نے مال نہیں لگایا تجارت میں, تجارتی مال نہیں ہے, اس کے اکاؤنٹ بیلنس میں سارا سال رقم آتی جاتی رہتی ہے مختلف قسم کے ذریعے آمدنی سے, وہ اپنی رزقات کیسے کیلکولیٹ کرے گا؟ پچھلے سال فرض کریں اس کا بیلنس 5 لاکھ تھا, اس سال اس کا بیلنس کبھی 6 لاکھ ہو گیا, کبھی 4 لاکھ ہو گیا, تو اس کی کیلکولیشن کیسے ہوگی؟ آپ یہ تھوڑی سی رہنمائی فرما دیں تاکہ ہم بات کو آگے بڑھا سکیں. میرے خیال میں تو جس طرح کہ میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے, یہ مال مصطفیٰ سے کوئی مختلف صورت نظر نہیں آتی جی, تو اس کا بھی وہی حکم ہوگا جو مال مصطفیٰ کا بیان کیا گیا ہے. صحیح, کہ جب وہ زکوٰۃ کی ادائیگی کا مہینہ آئے گا, آخری اکاؤنٹ بیلنس دیکھیں, جو آخری جتنی رقم اس کے پاس ہوگی اس میں اس کو شمار کیا جائے گا. اس کی مثال آپ ایسے ہی سمجھے نا, کوئی پروفیسر ہے, اس کی محنت مزدوری وہی ہے جس کی آپ نے مثالیں دی ہیں. صحیح, تو اس کے مقابلے میں ایک مزدوری کرنے والا شخص ہے, اس کی آمدنی مزدوری کے ذریعے سے ہی ہے, وہ بھی کبھی کم ہو جاتی ہے, کبھی زیادہ ہو جاتی ہے, لیکن اس نے بھی تو آخر میں دیکھنا ہے نا. تو یہ پروفیسر حضرات یا اساتذہ حضرات کی بھی تو یہ بھی تو مزدوری ہے نا, مزدوری پیپر دیکھ کر جو رقمیں وصول کرتے ہیں مزدوری ہے, یا پچھلے بل اگر اس کے ان کے رکے ہوئے ہیں وہ تو وصول ہو جا رہے ہیں. تو یہ سب مال مصطفیٰ سے مختلف تو نہیں ہو سکتے. یہ زیادہ یہ ہو سکتا ہے کہ اس کو آپ جس طرح ہبے کی صورت میں یا وراثت کی صورت میں ملنے والی رقم کو الگ شمار کرتے ہیں, زیادہ سے زیادہ سہولت یہ دی جا سکتی ہے کہ اس کو اس میں شمار کر کے آپ اس کو الگ تصور کر لیں. صحیح, لیکن میری رائے میں زیادہ صورت بہتر وہی ہے جو میں پہلے آج کل کی ہے, کہ یہ مال مستفاد میں ہی آنا چاہیے. اور اگر اس کو ہبے کی یا علاوہ ازیں کسی آمدن سے آئی ہوئی رقم کے اوپر قیاس کیا جائے تو پھر اس پر سال گزرنے کا حساب رکھا جائے گا. ہاں جی, اگر سال گزرے گا تو پھر اس کو زکوٰۃ ادا کریں گے. جزاکم اللہ خیر. اچھا صاحب, مشترکہ کاروباری کمپنیاں یا حصص کی کمپنیاں جس میں بہت سارے لوگوں کا سرمایہ انویسٹ کیا ہوا ہوتا ہے, بانڈز فروخت کیے ہوئے ہیں, مختلف قسم کے جو طریقے ہیں لوگوں کا سرمایہ اکٹھا کر کے ایک مشترکہ کاروباری کمپنی بن گئی ہے, زکوٰۃ کیسے کیلکولیٹ ہو؟ مشترکہ کمپنیوں میں جو مختلف لوگوں کا سرمایہ لگا ہوتا ہے تو ظاہر بات ہے کہ ان کو ان کے حصوں کے تناسب سے ان کو ہر سال نفع تقسیم ہوتا ہے, تو وہ ان کی گویا آمدنی ہے.
वो शेयर से आए या किसी कंपनी में कारोबार में लगा हुआ हो या उसने शेयर खरीदे हुए हों, तो ये सब उसकी आमदनी के एक ज़रिए हैं ये सारे। तो वो जो आमदनी उसको होगी नफ़े की सूरत में, वो उसकी जो दीगर आमदनी है उसके साथ मिलकर उसको देखना पड़ेगा कि इसकी ज़कात इस पर आयद होती है कि नहीं होती है। यानी वो कंपनी ज़कात अदा नहीं करेगी सबकी मुश्तरका तौर पर, अच्छा जी, बल्कि अपने अपने तौर पर जो जो हिस्से जिन जिन लोगों को अपने अपने सरमाए के हिसाब से आएगा, अच्छा जी, हर शख्स अपने अपने तौर पर ज़कात अदा करेगा। यानी उस सबकी मुश्तरका कंपनी ज़कात अदा नहीं करेगी, कंपनी ज़कात अदा नहीं करेगी, बल्कि शेयर्स की मालियत देखकर हर शख्स अपने तौर पर वो ज़कात कैलकुलेट करेगा, चाहे उसका सरमाया कंपनी में ही पड़ा हुआ है। हाँ जी हाँ, सरमाया वहाँ पड़ा हुआ है लेकिन बचत तो आखिर इसकी है, लिहाजा इंफरादी तौर पर हर शख्स कैलकुलेट करेगा और फिर उसके बाद ज़कात। अच्छा, इसमें एक और भी पहलू है, वो शायद उस तक आपका जहन नहीं गया। एक शख्स का 10 लाख रुपया सरमाया लगा हुआ है, अब उसके नफ़े पर तो उसने ज़कात देनी है, लेकिन ये 10 लाख रुपये पर भी ज़कात निकलेगी, ये भी तो बचत है, ये कारोबार है, कारोबार है बिल्कुल ठीक। इस पर लोगों की तवज्जो आमतौर पर जाती भी नहीं है, तो ये 10 लाख रुपया भी तो उसका महफूज है ना सरमाया हुआ, जिसकी बुनियाद पर उसको मजीद नफ़ा मिल रहा है। बिल्कुल ठीक। तो एक तरफ से तो वो उस नफ़े को अपनी आमदनी में शामिल करके देखेगा कि उसके पास वो खर्च हो गया है या इतनी रकम बच गई है जिस पर ज़कात आयद होती है, उसमें से ज़कात निकालेगा। इसी तरीके से उसका जो 10 लाख या 20 लाख या जितने भी उसमें रकम महफूज है वहाँ लगी हुई, उसकी अलग वो ज़कात देनी पड़ेगी उसको। सही। इसका मतलब यह है कि अगर कोई किसी कारोबारी कंपनी की बजाय किसी कारोबारी शख्सियत को भी कुछ पैसे दे देता है, हाँ, कि मेरे इन्वेस्ट कर लो, और वो इन्वेस्ट करने के बाद कुछ ना कुछ इसको ज़रिया आमदन इसका बन, हाँ, जाता है, सालाना उसको कुछ ना कुछ दे देता है, तो उसमें से भी उसको ज़कात देनी पड़ेगी, क्योंकि वो भी उसकी बचत है, उसका लगा हुआ सरमाया है, उसमें से भी ज़कात दे। यानी ये भी माल तिजारत के हुक्म में, माल तिजारत के। अच्छा, आप सब रिकाज किसे कहते हैं? रिकाज असल में कहते हैं कोई दफीना किसी को मिल जाए। अच्छा जी। यानी किसी शख्स ने कोई ख़जाना ज़मीन में दफन कर दिया था और किसी और को मिल गया, किसी और को मिल गया इत्तेफाक से, सही है, इसको रिकाज कहा जाता है। अच्छा जी। व फिर रिकाजिल खुमस। अच्छा जी। के रिकाज में खुमस है, यानी जितना भी वो ख़जाना मिला है उसको दफन शुदा, उसमें से वो पांचवा हिस्सा, यानी ज़कात तो है ना 2.5%, इसमें वो पांचवा हिस्सा निकालेगा, 20%। हाँ, वो पांचवा हिस्सा निकालेगा, पांचवा हिस्सा निकालेगा, और वो पांचवा हिस्सा उसके मसारिफ वही होंगे जो ज़कात के हैं। हाँ, वो जाहिर बात है, वो ज़कात के मसारिफ ही, यही ये ज़कात ही है, ज़कात की हैसियत है। अच्छा, इसका मतलब ये हुआ कि वो जब उसको मिलेगा वहाँ साल गुजरने का हिसाब नहीं रखा जाएगा, मिलते ही फौरी तौर पर कैलकुलेट करके उसमें से खुम्स दे देगा। अच्छा, वैसे ये जो दफीना है इसका हुक्म क्या है किसी शख्स को? ये स्टेट की मिल्कियत होता है या जिसको मिले उसकी मिल्कियत होता है? पहले तो जिसको मिलता था ना उसकी मिल्कियत होता था, पहले से मुराद पहले जमाना, यानी ये जो आपकी सारे की हुकूमतें नहीं बनी थी। अच्छा, उस दौर में तो यही होता था। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में इसकी क्या हैसियत थी? उस दौर में भी गालिबन इसकी इनफरादी हैसियत ही समझी गई है। अच्छा जी। तो अब तो चूँकि हुकूमतें दावेदार बन जाती हैं, किसी को इनफरादी तौर पर उस पर कब्ज़ा नहीं करने देती, तो शरी तौर पर ये जायज़ है कि हुकूमतें उसको कब्ज़े में ले लें? अब ये तो उलमा को इस पर एहतियात करना पड़ेगा, यानी कब्ज़े में ले सकती हैं या नहीं ले सकती, लेकिन इस वक्त सूरत हाल ये है कि दफीना जो है वो मिलता है तो हुकूमत, अगर हुकूमत के इल्म में आ जाए, अच्छा, तो वो हुकूमत तो नहीं छोड़ दी। नहीं, किसी इनफरादी शख्स को दफीना मिला है तो उसकी ज़िम्मेदारी है शरी तौर पर, आप क्या आप समझते हैं कि उसकी ज़िम्मेदारी है हुकूमत को इन्फॉर्म करे कि ये मुझे मिला है, या वो खुम्स दे के अदा कर ले और उसकी ज़िम्मेदारी अदा हो गई, खुम्स अदा हो गया और बाकी वो उसके अपने ज़ेर इस्तेमाल ला सकता है? हाँ, अगर उस मुल्क का कोई ऐसा कानून नहीं है तो वो अपने तौर पर इस तरह कर सकता है। अगर मुल्क का कानून है तो उसको मुल्क की कानून फॉलो करना पड़ेगा। अगरचे शरी तौर पर उसके पास जवाज मौजूद है लेकिन मुल्क की कानून की उसको पाबंदी करनी पड़ेगी। जज़ाकुमुल्लाह खैर। अच्छा, सब ये फरमाएं कि ये जो माल तिजारत के हवाले से हम बात कर रहे थे और मुख्तलिफ किस्म के अमवाल की ज़कात, इन सब के मसारिफ एक ही हैं? यानी ज़कात चाहे माल तिजारत की हो, ज़कात चाहे करेंसी की हो, ज़कात चाहे माल मवेशी की हो,
سب کے مصارف ایک ہی ہیں؟ ہاں مصارف تو ایک ہی ہیں، انما الصدقات للفقراء والمساکین والعاملین، یہ جو آٹھ مصارف ہیں، وہ جو سورہ توبہ کی آیت نمبر 7 کے لیے اللہ تعالیٰ نے صدقات کا لفظ استعمال کیا ہے. صدقات میں یہ ساری زکوٰۃ ہے، چاہے وہ مال تجارت کی ہے، سونا چاندی کی زکوٰۃ ہے، یا جانوروں کی زکوٰۃ ہے. میں یہاں پہ اصل میں پوچھنا یہ چاہ رہا ہوں کہ سونا چاندی، مویشی، بھیڑ بکریاں، اونٹ، گائے، یہ سب کا نصاب الگ الگ ہے؟ ہاں الگ الگ ہے. اچھا، اس کو کیسے کیلکولیٹ کریں گے؟ کیا نصاب مثلا کیسے؟ حدیث میں بیان کیا گیا ہے کہ اتنے اونٹ ہوں تو اس میں اتنی زکوٰۃ ہے، اچھا جی اتنی گائیں ہوں تو فلاں زکوٰۃ ہے، اتنی بکریاں ہوں تو اس میں اتنی زکوٰۃ ہے، یہ اس کی تفصیل حدیث میں موجود ہے. اچھا، اب چونکہ یہ ہمارے شہری مسائل نہیں ہیں اس لیے ہمیں اس میں تفصیلات اور ہر ایک کو درپیش بھی نہیں ہوتی، جانے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن یہ ہے کہ اگر کسی کو مسئلہ درپیش ہو، مسائل ہیں، وہ اس پر انشاءاللہ گفتگو کریں گے. جی ٹھیک. چار قسم کے اموال ہیں جن پر شریعت کی طرف سے زکوٰۃ عائد ہے. اچھا جی. اس میں زمین کی پیداوار ہے، فصل. اب فصل اس میں سالانہ زکوٰۃ نہیں ہے. میں یہی پوچھنے والا تھا کہ ہاں اس پر حولان حول ضروری نہیں ہے. جی جی. اس کی بنیاد فصل ہے، اگر سال میں دو مرتبہ فصل ہوتی ہے تو دونوں مرتبہ اس کو عشر دینا پڑے گا، اس کے لیے پھر زکوٰۃ کا لفظ استعمال نہیں ہوتا. ہے وہ بھی زکوٰۃ کی قسم ہے لیکن اس کے لیے ایک الگ الگ استعمال ہوتا ہے عشر کا. تو اس کا جو عشر ہونا ہے وہ فصل کی بنیاد پر ہونا ہے. اگر سال میں ایک مرتبہ فصل ہوتی ہے تو ایک مرتبہ عشر نکلے گا. دو مرتبہ فصل ہے، جس طرح آج کل ایسے ذرائع نکل آئے ہیں کہ وہ دو دو مرتبہ فصلیں لے. ٹھیک، اس کی شرح کیا ہوگی آپ صاحب؟ اس کی بتلایا نا، عشر یا دس. نہیں، میں اصل میں پوچھنا یہ چاہ رہا تھا کہ کتنی مالیت کی فصل ہو کہ اس میں سے اس کا نصاب کیا ہے؟ حدیث میں آتا ہے پانچ وسق. پانچ وسق، تو یہ ہمارے موجودہ حساب سے کتنا تقریباً یہ 16-17 من بنتے ہیں. یعنی 16-17 من سے اگر کسی بھی فصل کی آمدنی زیادہ ہو جاتی ہے یا اتنی ہوتی ہے تو اس کو عشر دینا پڑے گا. آپ سب بہت شکریہ، ہم آپ سے بہت سیکھ رہے ہیں، بہت مفید رہنمائی آپ نے فراہم کی. لیکن پروگرام کا ہمارا وقت اختتام کے قریب ہے، ہمیں اپنی گفتگو اس وقت مکمل کرنی پڑے گی. انشاءاللہ اگلے پروگرام اس کو پھر جاری رکھیں گے. ناظرین کرام، ہمارے ساتھ تشریف فرما ہیں مولانا حافظ صلاح الدین یوسف، اور بہت ہی مفید عملی مسائل کے حوالے سے رہنمائی ہم حاصل کر رہے ہیں ان سے. لیکن یہاں پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. انشاءاللہ حاضر ہوں گے اگلے پروگرام میں انہی مسائل کے نئے پہلوؤں کو سامنے رکھتے ہوئے مزید رہنمائی حاصل کرنے کی کوشش کریں گے حافظ صلاح الدین یوسف صاحب سے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.